अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उर्दू पॉइंट के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान औसाफ अली खान। इस वक्त मैं मौजूद हूँ ज़मान पार्क इमरान खान साहब की रिहाइशगाह पर। और पहले हमने आपको यहीं से आगाज़ किया वीडियो का और आपको अंदर की सारी सिचुएशन बताई कि फ़िल वक्त अंदर की क्या, इमरान खान साहब के घर के अंदर क्या सिचुएशन है, सारा मीडिया मौजूद है और क्या अंदर वक्तन फ़वक्तन क्या मामलात है, क्या सिचुएशन है, सारी आपको अंदर से दिखाएंगे। लेकिन अब हम आपको इमरान खान साहब की रिहाइशगाह के, इमरान खान साहब के घर के इर्द गिर्द 360 पूरा दिखाएंगे, क्या माहौल है, क्या इन्वायरमेंट है और क्या चीज़ें मौजूद हैं और क्या नहीं है। थोड़ा सा आपको लेके चलते हैं इमरान खान साहब की रिहाइशगाह के इर्द गिर्द, थोड़ा सा आपको सारा दिखाएंगे घूम के। पूरा इमरान खान साहब की रिहाइशगाह के चारों तरफ 360 में हम घूमेंगे और आपको तमाम माहौल दिखाएंगे कि इमरान खान साहब की रिहाइशगाह के इर्द गिर्द क्या माहौल है, कितने लोग मौजूद हैं, कौन सी नफरी मौजूद है, तमाम चीज़ें आपको आगाह करेंगे। और अगर आप इधर देख सकें, ये सदके का बकरा भी इमरान खान साहब के लिए पीछे आ चुका है। चल आपको लेके चलते हैं साथ ज़रा इधर। सर इस साइड से चलेंगे हम। इमरान खान साहब आए जी, ये इमरान खान साहब की रिहाइशगाह के हम पहले यहाँ से चलते हैं। ये पहला इमरान खान साहब के मेन गेट है, गेट नंबर 1 है। और अब इमरान खान साहब की रिहाइशगाह के इर्द गिर्द चारों साइड पे आपको 360 के एंगल पे पूरा तज्जिया करेंगे, पूरा मंजर दिखाएंगे, क्या सीन्स हैं, क्या लोग हैं यहाँ पे। और ये एक पहला एक बैरियर लगा हुआ है और उसके बाद बाहर क्या माहौल है यहाँ पे आपको लेके चल रहे हैं। साकिब भाई, इस वीडियो में क्या दिखाने लगे हम थोड़ा? यार ये था, मेरा आइडिया था कि यहाँ पर ना अक्सर हमें होता था कि बाहर कुछ रेलेवेंट लोग पहले नजर आ रहे होते थे बैठे हुए यहाँ पे। सो अंदर से तो हमने एक कोना सारा देख लिया था। सो मेरा आइडिया था कि सारे मिलकर दिखाते हैं कि व्हाट इज हैपनिंग अराउंड। मे बी कि जो लोग अंदर, जिस तरह आमिर मीर साहब जिनको बार बार जिनकी निशानदेही करें जिन लोगों की, हो सकता है ये कैंपों में बाहर कहीं ना कहीं पे कोई जो लोग हैं आज वो भी दिखाएं। बिकॉज इफ़ यू रिमेंबर, ज़मान पाक के ये वो स्पॉट्स थे कि यहाँ पर आने के लिए हमें अपने कार्ड दिखाने पड़ते थे। मीडिया लोग, इतना रश होता था, चलने ही नहीं देते थे, इस कदर रश होता था। अब ये पिछली चेक पोस्ट के ऊपर तो आके अच्छा खासा टाइम लगा करता था आगे से क्रॉस करने के लिए। अब आज आप देख लो कि किसी तरफ है ही कोई नहीं, वो जीरो है ही कोई नहीं। मतलब फैमिली तक नहीं है कि जो इमरान खान साहब की फैमिली, इमीडिएट फैमिली जो अक्सर आपको यहाँ पर हैं, तो वो भी घरों के अंदर महसूर होकर रह गए हैं। दे आर दैट फ्राइटेंड कि जो करंट सर्कमस्टांसेज और जिस तरह की स्टेटमेंट्स आ रही हैं हमारी केयर टेकर सेटअप की जानिब से, तो अगर वो लोग भी हैं कहीं पे तो वो घरों के अंदर बैठो बेटे बैठो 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 बैठो, मैं आ रहा हूँ, मैं वापस आ रहा हूँ। अगर वो लोग हैं भी तो वो कहीं महसूर होकर ही रह गए हैं, दे आर नॉट आउटसाइड। वरना पहले तो आपको पता है कि सारे एहसान न्याजी, शेरशाह, कासिम साहब, वो सारे यहीं पे आपको आसपास कहीं ना कहीं नजर आ रहे होते थे। बट ये एंट्री पॉइंट होता रहा जहाँ से आगे गेट नंबर 2 की हम एंट्री पॉइंट पे पहुंच चुके हैं। इमरान खान साहब के गेट नंबर 1 से ये रिहाइशगाह का ये एंट्रेंस है, मेन एंट्रेंस है। वहाँ पे बाहर अगर आप पिछली साइड पे देख सके, सारे मीडिया के ट्राइपॉड्स मौजूद है, मीडिया की DSNGs मौजूद है। और ये मेन केनाल रोड है और इमरान खान साहब के घर के गेट नंबर 1 से हम मेन केनाल रोड तक आ गए हैं। और ये फिर रास्ता इमरान खान साहब के घर के ये गिर्द घूम रहा है। यहाँ पे अगर आप देख सके, ये गेट लगाया गया है सोसाइटी की जानिब से। और इस वक्त हम घूम के आपको पिछली साइड से थोड़ा मंजर दिखाएंगे, पीछे क्या मंजर है। अच्छा सर, हम उधर से घूम के, इम्पोर्टेंट चीज जो थी ना मेरे भाई, वो होती थी वो जो ग्राउंड है ना, जो ज़मान पार्क जो इटसेल्फ पार्क है, गोल ग्राउंड भी जिसको कहते हैं, इसमें बड़े कैंप होते थे, आपको याद होगा। इसमें रमजानुल मुबारक में, रमजान से पहले भी बहुत सारे कैंप्स होते थे इसमें, कि हर रीजन का कैंप था। स्वात रीजन का अलग है, लाहौर रीजन का अलग है, इस्लामाबाद रीजन का, यहाँ पे बड़े कैंप होते थे। और सबसे ज्यादा KP के कैंप इस पार्क में होते। जो राइट साइड थी ये सारी KP के लोगों के पास, जो हमारे KP से भाई आए हुए थे लाहौर में, जो मेहमान थे, उनका ये सारे कैंप्स होते थे। तो आई जस्ट वांटेड टू सी कि मे बी कुछ कैंप्स के अंदर हो, क्योंकि लेट्स बी ऑनेस्ट के विजिट करने में आपको खबर, हमारा तो काम इस तरह के छानना कि हर चीज़ में घूमते फिरते रहे, कुछ ना कुछ कहना से निकल आता है। सो मे बी कि यहाँ से कुछ ना कुछ जाके कोई इस तरह का बंदा निकल आए कि जिससे बात करके आइडिया हो सके कि इज ही वांटेड इन सम केसेस, कोर कमांडर हाउस वाला केस हो जाए या कोई और केस हो जाए, कोई एहतजाज का। कि लोगों को, बहुत सारे लोग तो वैसे भी हमें बता देते हैं ऑफ द रिकॉर्ड भी कि यार मेरे ऊपर फलां FIR है या हो सकती है, या मैं फलां काम में मैं एहतजाज में था हिस्सा, क्योंकि 144 भी लगी हुई है आपको पता है। तो कहीं पर अगर ये लोग इकट्ठे होकर एहतजाज भी करते हैं तो FIR हो सकती है इनके ऊपर। तो इसलिए आई वांटेड टू फाइंड आउट कि इन सारे ग्राउंड्स के अंदर और जो कैंप्स हैं इनके अंदर इस टाइम पे क्या चल रहा है। सो आगे आप भी देखते हैं, मैं भी देखता हूँ कि यहाँ पर है क्या, चल क्या रहा है इस टाइम के ऊपर। इमरान खान साहब की रिहाइशगाह के करीब जो पार्क है, जहाँ पे जितने भी दूसरे इलाकों से, पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों से, पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों से जो लोग यहाँ, कल से पहले तक यहाँ पर पता है इस कैंप, यहाँ पर चाय बिक्री होती थी, ये स्टॉल था, यहाँ पर चाय खाने पीने का सामान होता था कल से पहले तक। ये मेडिकल कैंप होता था यहाँ पे, ये वाला जो है दिस वाज मेडिकल कैंप। और ये आप लोगों ने सारा देखा हुआ है। ये अभी कैंप जो मुझे लगता है परसों का शो जो मैंने रिकॉर्ड किया ना, परसों के शो में ये सारा जो एटमॉस्फेयर है, ये यहाँ पर पिशावर के जो थे ना आए मेहमान,
تو مجھے بتایا گیا اس دن کہ یہ پشاور کے آئے ہوئے لوگوں کے لیے دیکھیں ابھی کوئی ہے اندر ان کیمپوں میں جی سامان پڑا ہوا ہے صرف جی کیمرہ مین تھوڑا سا اگر آپ کو دکھا سکے جی اگر دیکھ لیں ویسے نہ ہی وہ یہ کسی کا کیمپ ہے ہمیں اندر گھسنا نہیں چاہیے تو بہرحال کچھ بھی نہیں ہے اندر تو کچھ بھی نظر نہیں آ رہا سامان ضرور پڑا ہوا ہے یہ اور دیکھیں یہ قیمتی سامان ہے لوگوں کا واٹر کولر پر وہ جو ایئر کولر ہوتے ہیں وہ نئے ایئر کولر ہیں قیمتی سامان ہے ایسا نہیں ہے کہ یہ کوئی بڑا سستی چیزیں ہیں کس کا سامان ہے سارا یہ وہی لوگ جو آتے رہتے کیونکہ میں بتا رہا ہوں اس دن میں یہ شو ریکارڈ کر رہا تھا تو یہ پشاور کے کچھ لوگ آئے تھے ان کا کیمپ تھا یہ والا یہ اس دن کیمپ لگ رہا تھا جو آج ڈسمینٹل ہوا پڑا نا کیونکہ رات کو پتہ ہے آندھی بھی بہت تیز آئی ہے اس کی وجہ سے بھی جو کیمپس تھے بہت سارے اکھڑ گئے ہیں یہ کیمپ بھی دیکھ لیجیے یہ کیمپ بھی اکھڑا پڑا ہے رات کو آندھی نے پھاڑ پھوڑ دیا سارا کیمپ اور سامان جو ہے لوگوں کا وہ سارے کا سارا سامان پڑا ہوا ہے اسی طرح کے چارپائیاں ہیں اور آئیے اس کے اندر باہر سے کھڑے ہو کے بھائی اندر نہ جائیں کسی کی پراپرٹی ہے بھی یا نہیں بھی کوئی بھی جی بندہ اچھا بچوں کے جوتے بھی پڑے ہیں وہ سامنے دیکھیے بچوں کے جوتے بھی اس کیمپ یہ دیکھیں ذرا یہ زوم ان کر کے دکھائیں بھائی وہ دیکھیں وہ چارپائی کے نیچے بچوں کے جوتے پڑے ہوئے اف یو کین سی تو نہ باہر آ جاؤ بیٹے باہر آ جاؤ کیمپ کے اندر کسی کی پراپرٹی ہے نا آس فار ایز ان کا سامان پڑا ہے تو ان کی پراپرٹی ہے وی کین ناٹ انٹروڈ جسٹ لائک دیٹ کہ ہم جا نہیں سکتے اندر اچھا جی آگے آ جائیے تو یہ بھی کوئی یہ فیصل فاروق چیمہ صاحب یہ سرگودا سے ہیں کوئی ان کا کیمپ تھا یہ تو کیمپ بالکل ہی ہے یہ بھی اس میں بھی یہ اندر بھی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں کے اندر غالباً یہاں پہ دیکھتے ہیں بھائی جان آپ خیریت سے ٹھیک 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 آپ رہائشی ہیں آگے چلیں جی یہ رہائشی ہیں دو صاحبان ہمیں نظر آئے ہیں جو یہ دو بھائی رہائشی ہیں یہاں کے اور اس کے بعد آپ آگے آتے جائیے تو یہ بھی کیمپ تھا رات تک یہ بھی کیمپ تھا بس ہم لوگ تو ڈیلی رپورٹ کرتے رہے نا تھرو آؤٹ کی جو ایکٹیویٹی یہاں پہ تھی صاف ہم لوگ تو آپ میں سارے ہم لوگ ڈیلی رپورٹ کرتے رہے یہاں سے یہ غالباً کوئی واش روم بنائے گئے تھے ادھر وہ جو ڈسپوزیبل سا سیٹ اپ سارا لگایا گیا تھا اور یہ بھی ایک کیمپ تھا سب لوگ کہاں گئے ہیں یہاں پہ جو اتنی مطلب رونق تھی رمضان میں تو یہاں پہ بہت ہی زیادہ رونق تھی پورا پاکستان یہاں موجود تھا اس پورے باغ میں کیمپ لگے ہوئے تھے جس طرح میں اگر I'm sorry to say that مجھے اجازت دیجیے جملہ کہنے کی اگر میں آپ کو لیبل کر دوں نا کہ یو آر دہشت گرد تو آپ کو جہاں پر میں لیبل کروں گا آپ بھی گھر میں بیٹھ کر ایک دفعہ سوچیں گے ضرور کہ میرے ساتھ ہوئی کیا ہے سو غالباً یہ جو کیمپوں میں لوگ تھے جو یہاں پر خان کو سیکیور رکھنے کے لیے یا خان کی محبت میں اپنے لیڈر کی محبت میں یا ایون ٹکٹوں کے لالچ میں جو لوگ بیٹھے ہوئے تھے جب آپ اکراس دا بورڈ ایک لفظ استعمال کر دیتے ہو کسی کے لیے بھی تو ایک خوف بیٹھ جاتا ہے وہ خوف آپ کو یہاں بیٹھا ہوا نظر آ رہا ہے زمان پاک کے اطراف میں آپ کو چاروں طرف وہ خوف نظر آ رہا ہے کہ بھائی جان یہاں پہ چیزیں نارمل نہیں ہیں دے آر ناٹ نارمل اور یہ آپ دیکھیں نا کس طرح یہ پاسبل ہے کہ آپ اپنا قیمتی سامان کولر اور یہ سارا کچھ چھوڑ کے یوں چلے جائیں از اٹ پاسبل سو دیٹ از ہاؤ اٹ ہیز ہیپنڈ یہ جگہ دیکھیے یہاں پر وہ چائے کے کیمپ لگے ہوتے تھے ایگزیکٹ یہ اسپاٹ تھا یہاں پر چائے کے کیمپ لگے ہوتے تھے یہ بھی یہاں پر ایک چائے کا کیمپ ہوتا تھا یہاں پر خواتین بیٹھا کرتی تھی یہ والا کیونکہ یہاں پر ایک کیمپ ہوتا تھا پرسوں تک یہ سامنے اس جگہ کے اوپر ایک کیمپ ہوتا تھا جو ویمن ونگ نے لگایا ہوا تھا خواتین نے لگایا ہوا تھا اس کے بعد آپ دیکھ لیجیے سب اجڑا پڑا یہاں پر سیکیورٹی یا جیسے جو رونق ہوتی تھی وہ بھی یہ رات کو مجھے آج بتایا گیا کہ یہ جو اوپر لائٹیں لگی ہوئی ہیں یہ لائٹیں بھی رات کو ضلع انتظامیہ کی جانب سے بند کر دی گئی اس سائڈ سے جائیں گے ہم اس سائڈ سے جائیں گے آئی تھنک وہ تو راستہ ہی بند ہے آگے سے وہ تو راستہ ویسے ہی بند کر دیا تھا پولیس نے پہلے ہی سے سو آئی تھنک دیٹ از ہاؤ اٹ از زمان پاک صاحب کی مہربانی کی انہوں نے دکھایا اور میری مدد کی کہ ہم لوگ کچھ ڈھونڈیں میں تو خبر لبن نکلیا تھی کہ کوئی خبر نکلے گی یہاں سے کوئی نہ کچھ بٹ انفارچونیٹلی there is nothing in زمان پاک right now ابھی تو کچھ بھی نہیں ہے بالکل یہ ناظرین ہم نے عمران خان صاحب کے رہائش گاہ کے عمران خان صاحب کے گھر کے بالکل چاروں سائڈ پہ ہم گھومے آپ کو سارا منظر دکھایا کہ عمران خان صاحب کے گھر کے قریب تو نہیں کوئی موجود یا کوئی ہمیں ایسی کوئی چیز ملے جس کو ہم فگر آؤٹ کر سکے ٹریس کر سکے تو میرے ساتھ سینئر صحافی رائے ثاقب صاحب موجود تھے اور ہم نے سارا وزٹ کیا آپ کو پوری چاروں سائڈ سے عمران خان صاحب کے گھر کے چاروں سائڈیں دکھائی گھومے اور پھر یہ پارک بھی دکھائی جس پارک میں رمضان المبارک میں بڑی رونقیں بحال تھی رمضان المبارک میں یہاں سحر و افطار کا بڑا وسیع انتظام کیا جاتا تھا پورے پاکستان کے تمام شہروں سے لوگ یہاں پہ آتے تھے اور ایک میلے کا سما تھا لیکن اب یہ آپ کے سامنے یہ باغ ہے اور اس ٹائم یہاں پہ سناٹا ہے اور گہرے سناٹے ہیں اور سارا آپ کو پارک بھی دکھایا عمران خان صاحب کی رہائش گاہ کے چاروں سائڈ میں ہم گھومے کے سارے مناظر آپ کو دکھائے براہ راست اور یہ عمران خان صاحب کی رہائش گاہ کے باہر کے مناظر تھے رات کو ہم نے سرچ آپریشن کیا اور عمران خان صاحب کی رہائش گاہ کے اندر سے آپ کو کونا کونا دکھایا اور اب اردو پوائنٹ کی ٹیم نے آپ کو عمران خان صاحب کی رہائش گاہ کے ارد گرد چاروں سائٹوں پہ 360 کے اینگل میں آپ کو پورا سرچ آپریشن کر کے دکھایا کہ ادھر تو کوئی چیز موجود نہیں ہے یا ادھر تو کوئی لوگ موجود نہیں ہے تو صرف ہمیں 2 لوگ ملے اور وہ بھی رہائشی ملے 2 نوجوان لڑکے تھے اور جو ادھر قریبی رہتے تھے اور تقریباً آپ کو تمام صورتحال سے عمران خان صاحب کی رہائش گاہ کے ارد گرد آگاہ کیا اسی کے ساتھ اپنے میزبان اوصاف علی خان کو زمان پاک سے شاذیب بھٹی کے ساتھ دیجیے اجازت اللہ نگہبان